جی بالکل، اس وقت میں کوکوزی کے مقام پر موجود ہوں۔ جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ آج صبح چترال میں مستحال بارشوں کے بعد لوور چترال کے مختلف مقامات پر سیلاب نے تباہی مچا دی۔ کوکوزی کے مقام پر بھی سیلابی ریلے نے یہاں جو چترال چندور کو ملانے والا جو عرصے سے پل تھا اس کو بہا کر لے گیا۔ پل بہہ جانے کی وجہ سے یہاں پر پل کے دونوں اطراف سینکڑوں مسافر جو کہ اپر چترال جا رہے تھے اور جو مسافر اپر چترال سے لوور چترال جا رہے تھے وہ پھنس چکے ہیں اور ان کو شدید مشکلات درپیش ہیں۔ اگر سیلاب سے نقصانات کی بات کی جائے تو چترال میں سیلاب نے تباہی مچا دی۔ لوور چترال کے علاقے راکھ، گولین وادی میں بھی سیلاب نے تباہی مچا دی۔ گولین وادی کی تازہ ترین صورتحال یہ ہے کہ وہاں پر 13 گھرانے ہیں وہ سیلاب بٹ ہو گئے ہیں۔ اس کے علاوہ لوگوں کے مویشی خانے اور فصلیں بھی سیلاب بٹ ہو گئی ہیں۔ اس وقت میں کوکوزی کے مقام پر موجود ہوں۔ کوکوزی میں اگر نقصانات کی بات کی جائے تو سیلاب نے یہاں پر ایک 100 کلو واٹ کا جو منی مائکرو ہائیڈرل پاور پروجیکٹ جو بجلی گھر تھا اس کو بہا کر لے گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ لوگوں کے جو کھڑی فصلیں ہیں اور باغات ہیں وہ بھی سیلاب بٹ ہو گئے ہیں۔ اگر اپر چترال میں نقصانات کی بات کی جائے تو اپر چترال کے علاقات کھوت اور اس کے علاوہ یارقون ویلی اور ریشن میں بھی سیلاب نے تباہی مچا دی ہے۔ چترال میں اس وقت صورتحال انتہائی خراب ہیں اور مختلف مقامات پر لینڈ سلائڈنگ اور سیلابوں نے تباہی مچا دی ہے۔ اگر موسم کی بات کی جائے تو محکمہ موسمیات کے مطابق بارشوں کا یہ سلسلہ ہے یہ آج رات تک وقفے وقفے سے جاری رہنے کا امکان ظاہر کیا گیا ہے۔ جی